मेरी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का मकसद अपने साथ होने वाली माली और जिनसी ज़्यादती को मंजर आम पे लाना है। मेरे साथ ज़्यादती करने वाला शख्स कोई आम शख्स नहीं बल्कि बाबर आज़म है, जो इस वक्त पाकिस्तानी क्रिकेट टीम का कप्तान है। मैं अपनी बात शुरू करने से पहले आपको बताती चलूं कि बाबर आज़म से मेरा ताल्लुक़ आज कल से नहीं है। मेरे ताल्लुकात उससे उस वक्त से हैं जब वो क्रिकेट की दुनिया में उसका कोई ताल्लुक़ नहीं था और वो एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखता था। आप तमाम सहाफ़ी भाइयों से मेरी रिक्वेस्ट है कि मुझे इंसाफ दिलाया जाए और मैं उम्मीद रखती हूँ कि आप हर हाल में मुझे इंसाफ दिलाएंगे ताकि आइंदा कौम की किसी बेटी के साथ इस तरह की ज़्यादती ना हो जो मेरे साथ हुई है। मेरी रुदात कुछ इस तरह है कि बाबर आज़म और हम एक ही महल्ले में बड़े हुए हैं, इकट्ठे रहते थे और वो मेरा स्कूल फेलो था। स्कूल की वजह से और एक जगह पे रहने की वजह से हम लोगों की बहुत अच्छी दोस्ती थी। सन 2010 में ही प्रपोज टू मी और मैंने उसके प्रपोज़ल को एक्सेप्ट कर लिया और वो प्रपोज़ल उसने मुझे मेरे घर आके ही दिया था। मैंने एक्सेप्ट कर लिया। जैसे जैसे वक्त गुज़रता गया मेरी उसके साथ अंडरस्टैंडिंग और उसकी मेरे साथ बहुत अच्छी रही। हम लोगों को शादी करने का हमारा प्लान था। हम लोगों ने शादी करने का प्लान कर चुके हुए थे। बाबर ने और हम दोनों ने अपनी फैमिलीज़ को बताया। बाबर और मेरी फैमिलीज़, हम दोनों की फैमिलीज़ ने हमें साफ इनकार कर दिया। फिर बाबर ने और मैंने कोर्ट मैरिज का फ़ैसला कर लिया। 2011 में बाबर मुझे मेरे घर से भगाकर बाबर मुझे खुद अपने घर से भगाकर कोर्ट मैरिज के कहकर मुख्तलिफ जगहों पर किराए के मकान पे रखता रहा। जब मैं उन मकानों में रहती थी, पहले मैं आपको बता दूं, एक मकान जहाँ पे मैं रहाइश पजीर थी वो गुलबर्ग में माडर कॉलोनी में था, गली नंबर 2 में, और दूसरा जो मकान मैं किराए पे रहती रही हूँ वो पंजाब सोसाइटी एच ब्लॉक डिफेंस में था। वहाँ पे हम रहते रहे हैं। मैंने बाबर को कई मरतबा उस दौरान इसरार किया कि हम शादी कर लेते हैं, लेकिन बाबर ने मुझे यही कहा हमेशा कि अभी हमारे हालात ठीक नहीं है, थोड़ा वक्त गुजर जाए फिर हम निकाह कर लेंगे। हालात थे इस तरह के कि हम लोगों के कोई खाने पीने का कोई इस तरह नहीं था। मैं नौकरी करना शुरू होगी। बाबर ने मुझे बताया था कि वो क्रिकेट खेलना चाहता है और उसको क्रिकेट का बहुत शौक़ है और मैंने उसकी इस कोशिश में पूरी कोशिश की है। अपनी मेहनत हद से ज़्यादा मैंने उसके साथ अपनी मेहनत की है उसके साथ मिलके। 2014 में ऐसे वक्त गुजरता गया है। 2014 में से पहले मेरा सैलून, मैंने नौकरी के साथ साथ सैलून बनाया। सैलून मेरा चलता रहा। सैलून से मेरी जितनी इनकम आती थी मैं सारी बाबर आज़म को देती थी। बाबर आज़म के खाना पीना, कपड़ा, रहाइश, क्रिकेट के जितने एक्सपेंसेस सब मैं अफोर्ड करती रही हूँ। जब वो आउट ऑफ सिटी जाता था वहाँ के जितने एक्सपेंस थे पीसीबी के अलावा वो भी मैं सब उसके अफोर्ड करती रही हूँ। 2014 में जैसे ही पाकिस्तानी टीम में उसका नाम आया एकदम उसका रवैया थोड़ा समय से आस्ता आस्ता तब्दील होना शुरू हो गया था। मुझे नज़र भी आ रहा था, लेकिन मेरे हालात इस तरह के थे कि मैं अपने घर वापस नहीं जा सकती थी क्योंकि बगावत मैंने भी की थी, बाबर ने भी की थी। फिर 2014 में बाबर आज़म ने मैंने फिर उसको इंसिस्ट किया कि हम लोग शादी करते। उसने कहा अभी शुरुआत है, थोड़ा वक्त गुजार लो, हम आस्ता आस्ता और मज़ीद अपने आप को स्ट्रॉन्ग कर लें, अपने हालात बेहतर कर लें, हम शादी कर लेंगे। वक्त गुजरता गया। 2016 में आई वॉज प्रेग्नेंट इन 20 वीक्स। जब मैंने बाबर को बताया उसका ये खबर सुन के एकदम रवैया इतना अजीब हो गया मेरे साथ, जैसे मैंने कोई गुनाह कर लिया। मुझे मारा पीटा, काफ़ी मुझे इंसिस्ट किया और मैं उस वक्त बेबस थी बिकॉज़ मेरे पास तो कोई और ऑप्शन नहीं था। तो बाबर आज़म ने मैं आखिर उसकी इस बात में मैं हामी भर ली। वो मुझे बेगम कोर्ट पे एक इट वॉज़ वेरी कंजस्टेड प्लेस जहाँ पे वो मुझे ले गया इस्तिकाते हमल के लिए। उसमें मुलव्वस उसके 2 दोस्त भी थे, एक कज़न था और उसका छोटा भाई भी था, सफ़ीर आज़म, अब्दुल कादिर के बेटे उस्मान कादिर। ही इज़ अ आई विटनेस। वो हमेशा 4 से 5 साल तक, जब तक मैं बाहर रही हूँ, उस्मान कादिर वहाँ पर आते रहे हैं। और उनके एक और नेट प्लेयर थे जब ये NCA में ड्यूरिंग द क्रिकेट टाइम जो प्रैक्टिस करते थे उसमें नवीद नाम का एक लड़का भी था, वो इस में भी शुमार थे। इन लोगों ने मेरी मर्ज़ी के बगैर मेरे इस्तिकाते हमल करवाया और मुझे यही यकीन दिलाया कि कोई बात नहीं, आप सब्र कर लो, हम जल्दी शादी करेंगे। अब सिचुएशन ऐसी थी कि मैं थोड़ी ठीक हो गई थी।
بابر نے مجھے انسسٹ کیا کہ آپ اپنے گھر چلی جاؤ اور صلح کر لو، کیونکہ میں پاکستان میں بہت کم ہوتا ہوں، تم یہاں پہ اکیلی ہوتی ہو، تو آپ اپنے گھر، میں نے کسی نہ کسی طرح اپنی صلح کر لی بابر سے، اپنے گھر والوں کے، بابر کے کہنے پر۔ جب میں نے صلح کی ہے، میں اپنے گھر گئی ہوں، بابر کا رویہ دن بدن جیسے جیسے وہ عروج پہ آ رہا تو اس کی ہوس بھی اتنی بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ میرے ساتھ وہ تعلقات بناتا رہا جو نہ ہمارا کوئی قانون اس چیز کی اجازت دیتا اور نہ ہی ہمیں اسلام اجازت دیتا ہے۔ اب وہ اس پرپس کے بعد وہ پھر دوبارہ میرے ساتھ وہی سب کچھ کرتا رہا۔ میں اپنے گھر ہوتی تھی، گھر سے مجھے بائبل لاتا تھا، مختلف ہوٹلوں میں مختلف پلیسز پہ لے کے جا کر میرے ساتھ جو بھی سب کچھ کرتا رہا ہے۔ جب یہ سب حالات میرے چلتے رہے ہیں 2017 میں آخر کار اس نے اتنی مرتبہ مجھے مارا پیٹا، اور مجھے کئی مرتبہ اس دوران اس نے انکاری بھی شادی سے کی ہے۔ میں نے اس دوران جو میری ہاسپٹل میں بابر اعظم مجھے لے کے جاتا رہا ہے ایز اے بین وائف، مجھے چیک اپ کرواتا رہا ہے، یہاں پہ اس کی پراپر میرے پاس ایویڈنس موجود ہے، جس کی میں یہ سب وہ ایویڈنس ہیں جس پہ مینشن ہے کہ بابر اعظم مجھے اس ہاسپٹل میں لے کے جاتا رہا ہے، کیونکہ میرا آئی ڈی کارڈ نہیں تھا اور وہاں پہ بابر اعظم کی آئیڈینٹی لگتی رہی تھی، ٹھیک ہے، یہ اس چیز کے ایویڈنس ہے۔ یہ مجھے وہاں پر لے کے جاتا رہا ہے، سب کچھ کرتا رہا، بالآخر میں نے تنگ آ کے 2017 میں پولیس رپورٹ کی بابر کے خلاف، جس کے پرپس میں اس کے فیملیز یہ سب آئے ہیں۔ ادھر جب ہمارے جو آفیسر تھے جنہوں نے ہمیں دیکھا تھا، اس آفیسر نے یہ فیصلہ کیا کہ آپ بابر کو یہاں پہ پیش کریں۔ بابر پیش نہیں ہوا، لیکن اسی رات سیم نائٹ بابر نے، جو آفیسر موجود تھے ان کے سامنے، ہمارا مشروط صلح نامہ پہ اس نے مجھ سے دستخط کروائے، اور اس وقت 2017 میں جو میں نے پولیس کمپلین کی تھی بابر کے اگینسٹ، بابر کی وہ اگینسٹ نصیر آباد میں فیڈیکس آفس میں درج ہے اپلیکیشن۔ ایک منٹ، وہ موجود ہے۔ ٹیم میں باہر کے ملک کسی میں جانا تھا کھیلنے کے لیے 2017 میں، جب کمپلین کے بعد بابر نے جانا تھا، اور ہمارے یہاں پہ آئی تھنک کوئی PSL بھی ہو رہے تھے، تو میں نے بابر سے صلح صرف اس وجوہات پہ کی تھی کہ بابر مجھ سے شادی کرے گا، اور بابر نے مجھے خود اس چیز کا یقین دلایا تھا کہ وہ مجھ سے شادی کرے گا۔ پھر آخر کار 2017 میں اس نے سڈنلی اپنا نمبر چینج کیا، وہ نمبر بھی اس کا PCB میں اس کے آفیشیل رجسٹرڈ ہے، اور جو اس کا اس وقت موجود نمبر ہے وہ بھی اس کا آفیشیل نمبر میرے پاس موجود ہے، جس پہ مجھے کانٹیکٹ کرتا ہے، مجھے میسیجز کرتا تھا۔ اور پھر اس کے بعد اس طرح وقت گزرتا گیا، تکلیف جو تھی میں نے برداشت کی۔ 3 سال سے مزید میں بابر اعظم کی اس ہوس کا نشانہ بن رہی ہوں۔ اب اس نے آ کر مجھے صاف انکار کر دیا کہ نہ میں نے تم سے شادی کرنی ہے، نہ میں تم سے کوئی تعلق رکھنا چاہتا ہوں، اور نہ ہی تم میرا کچھ بگاڑ سکتی ہو۔ وہ اپنی اس پاور کو غلط استعمال کر رہا ہے۔ 10 سال اس نے مجھے اتنے برے طریقے سے ذلیل و خوار کیا، ہوس کا نشانہ بنایا، آج وہ بالکل انکاری پہ آ گیا ہوا ہے، بالکل، کیونکہ آج سے 10 دن پہلے بھی میں نے اس کے خلاف پولیس کمپلین کی، کیونکہ 20 نومبر کو جب اس نے جانا تھا، اس سے ایک دن پہلے، میں آپ کو لائیو اس چیز کے سب ثبوت دکھاتی ہوں۔ اس نے مجھے کال کی، اس نے کہا اگر تم کسی بھی پولیس کے پاس گئی یا تم نے مجھ سے اب مطالبہ شادی کا کیا تو تم اپنی جان سے بھی جاؤ گے، اور تمہیں یہی نہیں پتا کہ میں تمہارے ساتھ کروں گا، کیونکہ ساری زندگی اس نے مجھے مارا پیٹا تو ویسے بہت زیادہ ہے۔ حد سے زیادہ زیادتی کے بعد آج میں یہاں پہ انصاف لینے آئی ہوں۔ جی اچھا، یہ آپ نا پچھلے 10 سال کی اپنی اور بابر اعظم کی غلط کاریوں، ٹھیک ہے نا، آپ کی ان غلط کاریوں سے ہمارا کیا لینا دینا؟ دیکھیں، آپ کا لینا دینا یہ ہے کہ میرا حق ہے، میں قانون کے پاس جا سکتی ہوں۔ جب میں قانون کے پاس گئی، میں DSP کے پاس غالب مارکیٹ گئی ہیں، SP غالب مارکیٹ نے پہلے سنا ہے، انہوں نے میری اس اپلیکیشن کو ٹرانسفر کر دیا ماڈل ٹاؤن DSP کے پاس۔ آج تک DSP نے دوبارہ مجھے پوچھا ہی نہیں ہے۔ بابر اعظم کے پاس میرے تمام ویڈیوز، میری ہر چیز اس کے پاس موجود ہے، ہر چیز موجود ہے۔ صرف وہ اپنی پاور دکھانا چاہتا ہے۔ جہاں جہاں PCB نے جہاں ان کو کمرے ٹھہروائے پاکستان کے اندر، جب یہ میچز کھیلتے تھے، اس کے ساتھ والا ہمیشہ کمرہ میرا ہوا ہے، ہمیشہ۔ وہ ابھی بھی
اپنے نمبروں سے مجھے کالز کی ہیں اس نے مجھے دھمکیاں دی ہیں ڈرانے کی مارنے کی یہ سب موجود ہے. جی میں نے کروائی ہے. آپ جو میرا لیگل جو پروسیس چل رہا ہے وہ آپ کو یہی بتا سکتے ہیں کہ کیا لیگل ابھی ہم لوگ ایکٹیویٹیز ہماری اس کے خلاف ہیں. جی دیکھیے ایک دیکھیے 10 سال سے میں خاموش تو نہیں تھی. میں تو 2017 میں بھی گئی تھی پولیس کے پاس اور آپ کو میں نے وہ آئی تھنک بتایا بھی ہے کہ وہاں پہ میری کمپلین رجسٹر تھی. پھر بھی میں نے صلح اس بات پہ کی تھی کہ میرے خیال میں مجھے اس سے محبت تھی, حد سے زیادہ محبت تھی. دیکھیں بغیر کوئی لالچ کے تو کسی کے ساتھ اس طرح کرتا نہیں ہے. لالچ نہیں تھا مجھے صرف اس سے محبت تھی اور وہ محبت میری یہاں تک آج میں نے اس کو اسٹرگل کروایا ہے. آج یہ جو ساری میڈیا اور دنیا کے سامنے یہ بات کرتا ہے کہ میرے پیرنٹس میرے فادر میرے سب سپورٹ ہے. آپ کسی بھی جا کر کسی بھی میچ میں جا کر پچھلے اس کے میچوں میں 17 سے پہلے جا کر آپ دیکھ سکتے ہیں بابر اعظم کے کبھی کسی بھائی نے کسی باپ نے وہاں پر آ کر دیکھا کہ بابر اعظم کیا کر رہا ہے وہاں پہ, کبھی بھی کسی نے نہیں دیکھا. اور آج تک 10 سالوں میں بابر اعظم کے ایک پیسے کی روادار نہیں ہوں کیونکہ میں خود سیلف میڈ وومن ہوں, خود کمانے والی ہوں, کیونکہ میں نے بڑی محنت کی ہے دن رات اس کے پیچھے کہ یہ کسی اسٹرگل کر کے اس کی کسی مقام پہ پہنچ جائے. نو ڈاؤٹ ہی از اے ویری بریلینٹ پلیئر, اس نے محنت کی ہے لیکن اس محنت کے علاوہ انسان کو اور بھی چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے. مینٹلی طور پہ فنینشلی طور پہ سب سے بڑا ہمارا جو پوائنٹ ہوتا ہے وہ فنینشلی طور پہ ہوتا ہے سب سے بڑا. آج تک بابر کے ہر موبائل ہر چیز کا ثبوت میرے پاس موجود ہے, ہر چیز. کتنے کو فائنینشلی کتنی سپورٹ کی ہے اپنے بابا سر 4 سال میں آپ صبح سے رات تک اگر میں بیوٹی پارلر میں 30,000 روپے ارننگ کر رہی ہوں 40,000 روپے ارننگ کر رہی ہوں وہ صرف اور صرف بابر اعظم کے اوپر ہی جا رہی ہے. سر کروڑوں کی ملکیت ہوگی. 70 لاکھ روپے کا تو میرے اوپر سود چڑھا کے یہ گیا تھا جو میں نے آ کے 1 سال پہلے اتارے ہیں. اس کو موبائل انسٹالمنٹس پہ لے کے آئی فون سر آئی فون 4 سیریز سے لے کے آئی فون 8 پلس تک سیریز میں نے اس کو لے کر دی ہے. اگر آپ کا فائنینشیل طور پہ ڈیمیجز دیکھے جائیں آپ کا کتنے کا کلیم بنتا ہے؟ سر میرا کروڑوں روپے کا بنتا ہے, کروڑوں روپے کا. سر دیکھیے بات بتاؤں کیا ہے, اگر آپ کسی کے خلاف جانا چاہیں نا تو آپ اس کے پروف بھی اکٹھے کر کے رکھیں گے. جس انسان کا دل صاف ہو وہ وہاں پہ قیمتیں تھوڑی بیٹھ کے لکھ رہا ہوتا ہے. میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ آج میرا مطالبہ اس سے پیسوں کا نہیں ہے, میرا اس سے مطالبہ صرف اور صرف اس بات کا ہے کہ میری اتنی محنت کا اس نے مجھے کیا صلہ دی ہے. آج جی میں نے دے دی ہوئی ہے. وہ مجھ سے شادی کرے میں کروں گی, میں ہر جگہ پہ جا کے اب کروں گی کیونکہ مجھے نظر آ گیا کہ بابر کی طرف سے مجھے صاف انکاری ہے, صاف انکاری ہے. میں نے آج سے 1 مہینہ کنٹینیوسلی پی سی بی کے وہاں پہ فون کی ہے, مسلسل فون کرتی رہی ہوں ان کا. جب میں نے یہ اپنا جو تھا میٹر بتایا انہوں نے کہا یہ ہمارے پلیئر کی پرسنل لائف ہے, ہم نہیں ڈسکس کرنا چاہتے. میں پولیس کے پاس گئی, پولیس نے جو میرے ساتھ کیا وہ میں نے آپ کو بتا دیا. اگر ہمارا قانون اتنا اسٹرانگ ہو تو آج میں یہاں پہ آ کے بیٹھ کے آپ لوگوں کے سامنے دلیلیں پیش نہ کروں. حامیزہ جی حامیزہ حامیزہ جی حامیزہ. آپ کے جو معاملہ ہوا آپ نے کہا کہ آپ کی فیملی کے ساتھ آپ کی صلح ہوگی, آج آپ کی فیملی کے ممبران کے ساتھ تعلقات کیسے ہیں؟ کیا آج اپنے آپ بھائی گھر میں رہتی ہیں, اپنی فیملی کے پاس رہتی ہیں یا آج آپ؟ جی میں اپنی فیملی کے ساتھ رہتی ہوں. میری فیملی اس وقت مجھے سپورٹ کر رہی ہے, تب بھی انہوں نے مجھے انکاری کی تھی کہ یہ اس قابل نہیں ہے, نہیں یہ سب ٹھیک ہے. لیکن اب وہ انہوں نے میری بات کو ماننا ہی تھا کیونکہ میں اتنے سالوں بعد گھر گئی ہوں اور وہ میرے رشتہ داروں کو لوگوں کو یہی بتا رہے ہیں کہ اس کی شادی ہو چکی ہوئی ہے. اچھا آپ کے کاؤنسل سے ہماری ریکویسٹ ہوگی کائنڈلی بتائیے گا ان کا جو کیس ہے اس کی قانونی ٹائم پر کیا جو ہے وہ ڈیولپمنٹ کیا ہو. جی میں بتا رہا ہوں.
बात जी इन्होंने 20 नवंबर 2020 को CCPO लॉर्ड साहब बराए मेहरबानी करें अपना पूरा नाम भी बता दीजिएगा। जी अब्दुल समी, इन्होंने 20 नवंबर 2020 को CCPO लॉर्ड साहब को एप्लीकेशन दी है फॉर रजिस्ट्रेशन ऑफ FIR, लेकिन उस पर स्टिल कोई एक्शन नहीं हुआ था, जिसकी बाबत सेशन कोर्ट में फॉर रजिस्ट्रेशन ऑफ FIR 22 से 22B की पिटीशन दायर की गई है, जिसमें 4 दिसंबर के लिए कोर्ट ने कमेंट्स तलब किए हैं मुतलका SHO नसीराबाद से, और एक दूसरी पिटीशन फाइल की है हरासमेंट की जो आबिद रज़ा खान साहब के साथ स्टिल पेंडिंग है, उसमें 5 डेट है, 5 दिसंबर की है, और एक डैमेजेस का सूट फाइल किया है इन्होंने, वो भी पेंडिंग है बिफोर कोर्ट ऑफ कॉम्पिटेंट जुरिस्डिक्शन। अभी तक तो स्टिल लीगल। जैसे महोदय का इल्जाम है कि काफी समय शक्ल में निशाना भी बनाते हैं, तो क्या किसी भी एक वाकई के आपको मेडिकल करवाया गया उसके बाद मेडिकल को क्या आपको मालूम है? ये मेडिकल का मामला नहीं है, ये जो बेसिकली लीगल लैंग्वेज में इसको देखते हैं, ये शादी का झांसा दे के हरामकारी कह लें, वो लफ्ज़ मैं यूज़ नहीं करना चाह रहा, मेरे ज़बान ज़ेब नहीं दे रही। मैं सवाल ये करना चाह रहा हूँ आपसे कि अभी मुजरिमा ने फरमाया कि बहुत दफ़ा बाबर आजम ने इनको थप्पड़ मारे, इनके साथ इनके ऊपर तशद्दुद किया, वो इन्होंने आपने फरमाया जी। क्या एक दफ़ा भी किसी तशद्दुद के बाद आप पुलिस वाले के पास जी मैं गई हूँ 2017 में, मैं गई हूँ 2017 में, मैंने पुलिस के पास जाके। जी बताएं सर। बाकायदा शादी नहीं की? नहीं सर। शादी नहीं सर। ये सारा अफेयर का मामला है, जी ठीक है? आपके साथ जो भी ज्यादती हुई जिस तरह से, अब वो एक स्टार है, जी ठीक है? एक बात आपने देख में तो ये रखी कि कुछ बात हो गया, वो तो नहीं कर, आप प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लें, एहतजाज कर लें, बस वह लोग आपने करना, वो नहीं करेगा, आपका फिर आप क्या करेगी? सर मैं आप आइंदा का लाया बन के आए अपनी लाइफ का। सर वो तो स्ट्रगल है ही है, जिस तरह ज़िंदगी गुजरी वो तो मैं गुजार रही हूँ, लेकिन इस वक्त मेरा सबसे मेन पॉइंट बाबर आजम को सज़ा दिलवाना है। वो मेरा हक है, वो मुझसे कोई नहीं छीन सकता, वो मेरा हक है। जो ये आज तक वो मेरे साथ करता, क्योंकि वो मुझे इस्तेमाल करता रहा है, सिर्फ और सिर्फ जहाँ से बाजी में मोहब्बत का कह के यहाँ तक आज मुझे लेकर आया है। आप कहते हैं PCB कप्तानी से हटाए बाबर आजम? ऑफ कोर्स हटाए, क्योंकि कोई भी स्टार सिर्फ अपने ग्राउंड में छक्के और चौकों से नहीं बनता, अपने किरदार से और अपनी फितरत से बनता है। ऐसे बंदे का क्या पता कल वो पाकिस्तान को भी बेच दे, ऐसे बंदे का क्या पता है? जिस इंसान की फितरत एक औरत को लेके ऐसी है, वो किसी भी चीज़ पे कुछ भी कर सकता है। थैंक यू सर।